علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان قرآن پاک کی تدریس میں تقریباً 40 سال گزر گئے ہیں. یہ اللہ کا بہت بڑا انعام ہے اور کرم ہے جس کا میں شکر ادا نہیں کر سکتا کہ اللہ کریم نے 40 سال قرآن پاک پڑھنے پڑھانے میں لگایا ہوا ہے. اس پر اللہ کا جتنا بھی شکر ادا کروں کم ہے. اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں ایک عام سے انسان قرآن پاک کو پڑھ کر اس پر عمل کرنے کی کوشش کرتا ہوں. اگر کما حق ہو قرآن کے احکامات پر عمل کرنا شروع کر دوں نہ معلوم اللہ تبارک و تعالیٰ کتنے انعامات سے نوازیں گے. جو تھوڑا سا عمل کرنے سے اللہ نے اتنا نوازا ہے کہ آج تک دنیا کی ہر نعمت عطا فرمائی اور اپنے تمام عزیزوں کو بھی یہی کہتا ہوں کہ قرآن کریم کی تدریس گزر اوقات کے لیے نہیں یا معاش حاصل کرنے کے لیے نہیں بلکہ اس کو عبادت سمجھ کے پڑھائیں. تدریس قرآن اگر عبادت سمجھ کے پڑھائیں گے یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا کو بہت نوازیں گے. میرے اساتذہ میں سے دار العلوم کبیر والا کے محتمل مولانا شیخ الحدیث مولانا منظور الحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ کوئی بھی انسان اگر ترقی کرنا چاہتا ہے جس شعبے میں وہ کام کر رہا ہے تو اپنی پوری صلاحیتیں اس کام میں لگا دیں.
پھر اس کام کرنے کا مزہ آتا ہے. اور تجربہ بھی زندگی میں یہی ہوا کہ بندہ ناچیز نے تدریس قرآن سن 76 سے غالباً شروع کیا ہے اور تقریباً 10 سے 11 گھنٹے درسگاہ میں دیے ہیں, جو آج مجھے خواب نظر آتا ہے. یعنی یقین نہیں آتا کہ میں نے اتنا وقت درسگاہ میں دیا ہے. اور اپنے آپ کو میں اپنے اساتذہ میں ادارے کے اندر بہت کمزور سمجھتا تھا, لیکن جب کام کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس طرح یہ طبیعت عطا فرما دی. تو یہ سمجھتا ہوں کہ ہر کام کے اندر اخلاص کا ہونا ضروری ہے. جب آدمی اخلاص سے کام کرتا ہے تو یقیناً اللہ کریم اسے بہت نوازتا ہے, بہت نوازتا ہے. میں نے تو تھوڑی سی ایک نقل کی ہے اپنے بزرگوں کی, اپنے اساتذہ کی. تو تھوڑی سی نقل کرنے میں اللہ نے اتنا نوازا ہوا ہے, اگر پوری نقل کرتا نوازوں اللہ کتنا اور مزید نوازتے ہیں. بہرحال میں اپنے عزیزوں کو, شاگردوں کو یہی کہتا ہوں کہ اگر قرآن پاک کی وجہ پڑھانا ہے تو اس میں دو باتوں کا خیال رکھے. ایک تو سب سے پہلے اصلاح ہونے چاہیے, نیت خالص ہو اصلاح, اور نظریہ یہ ہو کہ میں معاش کمانے کے لیے قرآن نہیں پڑھا رہا ہوں بلکہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے. جب یہ نظریہ ہوگا, یہ نیت ہوگی, تو دونوں کام ہو جائیں گے, انسان کی دنیا بھی اچھی ہو جائے گی اور آخرت بھی اچھی ہو جائے گی. دوسرے یہ کہا کرتا ہوں کہ تدریس قرآن کے لیے انسان اپنے آپ کو اگر وقف کر دے, جیسے کہ استاد محترم نے فرمایا کہ اپنی پوری صلاحیتیں اس کام میں لگا دے, یقیناً اس کے بڑے اچھے نتائج نکلتے ہیں. میں تو ایک عام سا آدمی ہوں, اپنے آپ کو یہ سمجھتا ہوں کہ تھوڑا سا وقت لگایا تو اللہ نے بہت عزت بھی دی اور بہت نوازا, دنیا میں نعمت بھی عطا فرمائی ہے. اگر انسان پورا کا پورا اس کام میں لگ جائے تو اللہ کس قدر راضی ہو جائیں گے. بس آپ حضرات سے بھی یہی درخواست ہے کہ میرے لیے دعا کریں اللہ تبارک و تعالیٰ جو باقی زندگی ہے قرآن پاک کے پڑھنے پڑھانے میں ہی گزار دے. یقیناً اگر اسی کام میں لگا رہا تو اللہ کریم میری آخرت اچھی فرما دیں گے. آپ حضرات سے دعا میں درخواست ہے. السلام علیکم.